अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और मैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल के यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। जी, हम फ्लड्स के ऊपर बात कर रहे हैं। हमने पहले फ्लड्स का इंट्रोडक्शन पढ़ा, स्टोरी ऑफ फ्लड्स पढ़ा, टाइमलाइन देखी उसकी। दूसरे लेक्चर के अंदर हमने इसके काजेज स्टार्ट की थी। तीसरे लेक्चर में हमने काजेज को कंप्लीट किया। हमने जो चौथा लेक्चर था उसके अंदर हमने इसके इम्पैक्ट्स देखे। और ये पांचवा लेक्चर है जी फ्लड्स की सीरीज का, जो पाकिस्तान के अंदर इस टाइम आए हुए हैं। और आज हम देखेंगे कि पाकिस्तान क्या कर रहा है इन फ्लड्स के दौरान। जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है, पाकिस्तान के इदारे हैं, उनका रिस्पांस क्या है जो फ्लड्स हमारे मुल्क के अंदर इस टाइम आए हैं। तो अगर देखा जाए तो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं उन्होंने विजिट किया है पिछले कुछ दिनों में सिंध, बलूचिस्तान और जितने भी फ्लड प्रोन एरियाज थे उधर वो गए हैं। वो वहाँ पर जो आवाम थी उनसे मिले हैं। उन्होंने फ्लड रिस्पांस जो कोऑर्डिनेशन सेंटर है उसका विजिट किया है। उसके अलावा उन्होंने वहाँ पर ये एक हिदायत भी की है कि आप जो सर्वे करें डैमेज का और लॉसेस ऑफ फ्लड्स का, क्योंकि जो एक एडजस्टमेंट जो एस्टिमेट लगाया गया है वो मिफ्ता इस्माइल साहब जो कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनकी तरफ से, वो ये था कि हमें $10 बिलियन का नुकसान हुआ है। जबकि शाहरुख वानी जो कि एक माने ताने इकोनॉमिस्ट समझे जाते हैं और ऑक्सफोर्ड के एक माया नाज हेड जो हैं, उनकी एक रिपोर्ट थी, उनके मुताबिक पाकिस्तान के जो ये एस्टिमेट्स हैं ये $10 बिलियन नहीं है, ये ऑलमोस्ट $15 बिलियन से $20 बिलियन के राउंड अबाउट होंगे। तो इन्होंने जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं इन्होंने भी कहा है कि आप दोबारा सर्वे करें डैमेज का। उसके अलावा उन्होंने एक कमेटी को इस्टेब्लिश किया है जो कि बेटर सेवरेज सिस्टम को प्लान करे, ठीक है, और क्रिएट अ नेशनल फ्लड कंट्रोल प्लान, मतलब कि जो आने वाला टाइम होगा उसके अंदर हमें एक हेल्पफुल साबित हो। अब ये अप्रोच कौन सी है जी, हमें हमारे मुल्क में हम पहले इसकी टाइमलाइन पढ़ चुके हैं कि ये सिंस 1995 ऑलमोस्ट हम हर 2-3 साल बाद और डेली और हर साल बाद ईयर बेसिस पे हम ना सैलाब को देखते हैं। हम हमारे मुल्क के अंदर सैलाब आते हैं। लेकिन हमने आज तक जितनी भी गवर्नमेंट्स पहले चली हैं, जितनी भी गवर्नमेंट्स यहाँ पर अभी तक आई हैं, उन्होंने कभी भी प्रोएक्टिव अप्रोच नहीं अपनाई। मतलब कि हमारे सर के ऊपर जब कोई पहाड़ आके टूटता है फिर हम रिएक्ट करते हैं, फिर हम कहते हैं नहीं यार अब ये तो नुकसान हो गया हमारा, अब हमने कोशिश करनी है कि अब हम इसको ठीक करेंगे। लेकिन फिर गवर्नमेंट चेंज होती है और फिर वही उसी तरह का प्लान, वही वो सारी बातें वहीं पर फेंक दी जाती हैं और फिर एक नए सिरे से दोबारा। तो अब ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने हमें कहा है जी कि नेशनल फ्लड कंट्रोल प्लान वो तरतीब देंगे। लेकिन अभी पहले कुछ अर्सा पहले जो चेयरमैन ऑफ एनडीएमए थे उन्होंने एक प्लान दिया था 2019 के अंदर, और वो 350 प्लस पेजेस का प्लान था। वो प्लान कहाँ गया, मतलब कि उसके अंदर भी डिजास्टर मैनेजमेंट की सारा कुछ था। लेकिन अब इन्होंने एक नया प्लान बना दिया है इसको। एक हमने जब मैं ऐसे तैयारी कर रहा था ऐसे की, तब मेरे सर ने इसको एक नाम दिया था, पॉलिसी पॉलिसी सिंड्रोम। मतलब कि हमारे मुल्क के अंदर हम ये कोशिश करते हैं मैक्सिमम कि हम पॉलिसी बनाते हैं, फिर उस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने की पॉलिसी बनाते हैं, फिर उस इम्प्लीमेंटेशन की भी पॉलिसी बनाते हैं। मतलब कि हम पॉलिसी पर पॉलिसी बनाए जाते हैं, लेकिन हम कोई उसका जो इम्प्लीमेंटेशन मैकेनिज्म है उसको नहीं करते। ये फैक्टर्स क्या हैं जी, बिकॉज इस ये जो हमारी डेवलपमेंट है ये प्रोग्रेस नहीं कर पा रही। इसकी बैक एंड पे जी क्या मेजर ऐसी इम्पेडिमेंट्स हैं कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि हमारी इस डेवलपमेंट के प्रोग्रेस को रोक रही हैं। तो वो चार मेजर जो मुझे नज़र आई हैं वो ये हैं कि एक, सबसे पहले हमारी लैक ऑफ पॉलिटिकल विल है। अगर आपके मुल्क के अंदर पॉलिटिकल विल होती है तो आप ये देखें कि 33 क्रूशल बिल्स एक ही दिन में पास हुए, इंक्लूडिंग ईवीएम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स, जो कि लास्ट टाइम शायद 17 जुलाई थी 2021। ये पीटीआई का दौर था जिस वक्त ये बिल पास हुए, पॉलिटिकल विल थी और ये सारा कुछ हो गया। आपकी देखें कि जो नई हमारी गवर्नमेंट आई है इन्होंने भी आते ही नैब के अंदर अमेंडमेंट की, आर्मी एक्ट के अंदर अमेंडमेंट की, और पता नहीं मल्टीपल इन्होंने लेजिस्लेशंस की हैं। क्या उनके अपने इंटरेस्ट थे और उन्होंने कर दिए। जबकि
جو گورنمنٹ کے جتنے بھی مسائل ہیں، اگر آپ ڈیولپمنٹ کے پروسیسز کو دیکھ رہے ہیں تو وہاں پر ان کی پولیٹیکل ول نہیں ہوتی. وہ ایک بڑے بڑے پروجیکٹس جو ہوتے ہیں ان کو بھی پتہ ہے ہم نے یہاں پر 3 4 سال رہنا ہے، کیونکہ آج تک پاکستان کی کوئی بھی گورنمنٹ 5 سال پورے نہیں کر سکی، کوئی بھی پرائم منسٹر 5 سال اپنے پورے نہیں کر سکا. تو ان کو بھی پتا ہے ہم نے جلدی چلے جانا ہے، تو وہ اتنے بڑے بڑے پروجیکٹ ہی نہیں کرتے تاکہ وہ اپنے ووٹر بینک کو نقصان نہ پہنچا سکیں. سملرلی جو نیکسٹ ہے جی وہ ہے لیک آف ویژن. ہمارے ملک کے اندر جو پالیسیز بنائی جاتی ہیں وہ شارٹ ٹرم ہوتی ہیں، وہ لانگ ٹرم ہوتی نہیں ہیں. ہم نے پچھلے 75 سال سے کوئی بھی فلڈ رسک کا کوئی پلان نہیں بنایا. ٹھیک ہے، پاکستان نے وٹنس کیے 2010 کے جو فلڈز تھے، ہم نے 2020 کے اندر اربن فلڈنگ کی، 21 کے اندر ہمارے جو فلڈز آئے. اسی طرح میں آلریڈی یہ ٹائم لائن اس لیے میں نے بتائی تھی تاکہ ہم ان کو فردر ریفرنس کے طور پر یوز کر سکیں. تو یہ ہم فلڈز آتے رہے ہیں، لیکن ہمارے ملک کے اندر کوئی پراپر ایک ویژنری لیڈر اس طرح کا کوئی پلان نہیں بنا سکا کہ ہم نے آنے والے دور میں فلڈز کو کس طرح روکنا ہے. ٹھیک ہے، این ڈی ایم اے، پی ڈی ایم اے اور ڈی ڈی ایم اے یہ بنے تو صحیح، نیشنل ڈیولپمنٹ مینجمنٹ اتھارٹی ہے، اور یہ پروونشل لیول پہ جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے، اور پھر اس کے بعد ڈسٹرکٹ لیول پہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی. لیکن انہوں نے بھی وہی پلانس بنانے کے اوپر کام کیا ہے، یا زیادہ تر اگر ان کا یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی ایڈ آتی ہے تو اس کی ڈسٹریبیوشن کے اوپر یہ کام کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ ان کا کوئی زیادہ میجر رول نہیں رہا. نیکسٹ دیکھتے ہیں جی، جو تیسرا بڑا فیکٹر ہے وہ کرپشن ہے جی. آپ دیکھ لیں کہ آپ کے پرائم منسٹر، آپ کے پریزیڈنٹس جتنے بھی فارمر ہیں، ان میں موسٹلی اگر دیکھا جائے تو وہ کسی نہ کسی کرپشن کے کیس میں انوالو ہیں. آپ کے جو کرپشن پرسیپشن انڈیکس کے مطابق جو رینک ہے وہ 140 پہ ہے. پینڈورا پیپرز کے اندر آپ کے نام تھے، آپ کے ملک کے لوگوں کے نام تھے اور لیڈرز کے نام تھے. آپ پناما پیپرز کو دیکھ لیں، آپ کے پرائم منسٹر صاحب انوالو تھے. اگر وہ مطلب کہ اس بیس پہ نہیں ہی ان کی انڈکشن ہوئی، لیکن اوورال نام بہت سے ایسے لیڈرز تھے جن کا آیا. مطلب کہ ہمارا ملک کرپشن میں بھی ایک بہت اعلیٰ درجے پہ فائز ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بھی ایک بہت بڑی ریزن ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو ڈیولپمنٹ کا کام ہے وہ رکا ہوا ہے اور ہم اس کے اوپر کوئی زیادہ کام نہیں کرتے. اس کے بعد یہ شارٹ سائٹڈنیس آف پالیسی میکرز ہے. ہم وہ شارٹ ٹرم پلان بناتے ہیں اور ان کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم لانگ ٹرم اور لانگ ویژنری پلانس نہیں بناتے. اسی طرح جس طرح ابھی یہ ایک فلڈ کنٹرول کمیشن بنایا گیا ہے، انہوں نے کچھ عرصے بعد یہ پلان بھی وہی باسکٹ میں چلا جائے گا، اور فردر جب اگلی بار فلڈز آئیں گے پھر ہم دوبارہ نئے پلان بنائیں گے. اس کے علاوہ پاکستان کے اندر اس ٹائم ریسکیو آپریشن چل رہے ہیں. اوورال جتنے بھی ادارے ہیں، این ڈی ایم اے، پی ڈی ایم اے، ڈی ڈی ایم اے، آرمی، اور اس کے علاوہ جتنے بھی این جی اوز ہیں کافی، اور مختلف انڈیویجول لیول پہ لوگ کمیونٹی لیول پہ اپنے کچھ انہوں نے ریسکیو آپریشن سٹارٹ کیے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جی ریلیف اورینٹڈ جو انسٹیٹیوشنز ہیں یہ آلریڈی ہم ڈسکس کر چکے ہیں. ریلیف میئرز شہباز شریف صاحب نے اناؤنس کی ہے 10 بلین روپیز کی ایک ایڈ. اس کے علاوہ مختلف جو کنٹریز ہیں، یو این، یو ایس، یورپی یونین، چائنا، اور جو ادر برادرلی ہمارے کنٹریز ہیں ان کی طرف سے بھی ہمیں ایڈ آ رہی ہے. اب میں دعا یہ کرتا ہوں کہ یہ ایڈ اللہ کرے اچھے مقصد پہ لگے اور ان لوگوں تک پہنچے جن کے لیے یہ آ رہی ہے. اس کے علاوہ میڈیکل کیمپس اور ادر سینیٹیشن لائک فیسلٹیز، ٹی ایچ کیوز وہاں پر کافی پرووائڈ کی جا رہی ہیں. ٹھیک ہے، اور ملٹیپل مطلب کہ اس طرح کے جو کام ہیں، کیمپس لگائے جا رہے ہیں تاکہ وہاں پر جو لوگ ہیں ان کو سیف اور سیفر جگہ پر رکھا جائے، ان کو میڈیکل فیسلٹیز پرووائڈ کی جا سکیں. وہاں پر جو بچے ہیں، بوڑھے ہیں، کافی ایسی کہ پریگننٹ خواتین ہوں گی جن کو مسائل ہوں گے، کچھ بچے جنم لے رہے ہوں گے. مطلب کہ یہ بہت سے مسائل ہوتے ہیں. جب آپ دیکھیں 33 ملین لوگ اگر افیکٹ ہوئے ہیں تو وہ بے گھر ہوئے ہیں، وہ اپنی جگہوں سے کسی اور جگہ پہ موو ہوئے ہیں، تو ان کو یہ سارے مسائل فیس کر رہے ہوں گے وہ. تو ان کے لیے ان کو میڈیکل کی اور اس کے علاوہ سینیٹیشن کی بہت زیادہ ضرورت ہوگی. تو اس کے لیے جو گورنمنٹ ہے وہ، اور ساتھ اس کے جو این جی اوز ہیں پاکستان کے اندر، وہ ملٹیپل کام کر رہی ہیں. جو اس کے نیکسٹ چلتے ہیں تو سولوشنز ہیں جی، وہ ان شاء اللہ تعالی ہم اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے جی اللہ حافظ.